शहर में बादलों ने बरसने के लिए उड़ान पकड़ ली। काली घटाएं, ठंडी हवाएं, मौसम की दिलफरेब अदाएं। दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। हवा में नमी का तनासुब 74% तक जा पहुंचा। महकमा मौसमियात की कल तक शहर में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। दरियाए रावी में पानी का बहाव नॉर्मल सतह पर है। पीडीएमए ने फ्लड अलर्ट फैक्ट शीट जारी कर दी है। हिल टोरेंट्स में मुमकिन सैलाबी खतरात के पेश नज़र तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए। डीजी पीडीएमए के मुताबिक कंट्रोल रूम से सूरत हाल को मॉनिटर किया जा रहा है। शहर में वक्फे से बारिश, डेंगू फिर सर उठाने लगा। 24 घंटे के दौरान मजीद 8 नए मरीज सामने आ चुके। डेंगू के 3 मरीजों का ताल्लुक लाहौर से है। तर्जुमान के मुताबिक महकमा सेहत ने इंसदादी डेंगू के लिए तमाम तर इंतजाम मुकम्मल कर लिए। डेंगू का मुमकिन फैलाव, पीएचए की इंसदादी मुहिम तेज। टीमों का मुख्तलिफ बागात, नर्सरियों और झीलों का दौरा। बागात में बारिश के पानी की निकासी के लिए खसूसी क्लीन अप मुहिम जारी है। डीजी ताहिर भट्टू की डेंगू एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर सख्त एक्शन की हिदायत। शहर को डेंगू और तजावुजात से पाक करने का आज़्म। डिप्टी कमिश्नर सईद मूसा रजा का अड्डा प्लाट और रैवेंट का दौरा। डेंगू टीमों की कारकर्दगी का मुआयना किया। डीसी लाहौर गवर्नमेंट फॉर बॉयज़ हाई स्कूल आराइयां भी गए। स्कूल में सफाई सुथराई का जायजा लिया। साल में 3 बार से ज़ायद बिल लेट जमा करवाने वालों को सोलर पैनल नहीं मिलेगा। हुकूमत ने फ्री सोलर पैनल स्कीम से मुस्तफीद अफराद की अहलियत की मंजूरी दे दी। मुकर्ररा तारीख पर बिजली का बिल अदा करने वाले ही सोलर पैनल स्कीम से मुस्तफीद हो सकेंगे। अमन अमान के क़याम और बैनुल मसालिक हम आहंगी के लिए अहसन इक़दाम। वज़ीर आला मरीम नवाज ने ज़िले अमन कमेटियों की असर-ए-नौ तश्कील की मंजूरी दे दी। लाहौर और सूबा भर से ज़िले अमन कमेटियों की असर-ए-नौ तश्कील के लिए तमाम मसालिक से नुमाइंदगी ली जाएगी। अवामी फलाह बहबूद के लिए दिन रात काम करने का आज़म। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से सूबाई वज़ीर सोहेल शौकत भट्ट की मुलाकात। इजलास में NA 120 के तरक्याती कामों का जायजा लिया। तरक्याती मंसूबों को बर वक्त मुकम्मल करने के लिए तमाम महकमों को हिदायत जारी। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का काबीना अरकान के हमरा CBT का दौरा। वफ्द को जारी मंसूबों और अब तक की पेशरफ्त बारे ब्रीफिंग दी। वफ्द में ख्वाजा सलमान रफ़ीक, ख्वाजा इमरान नज़ीर, बिलाल यासीन, शफी हुसैन, बिलाल अकबर और ज़ीशान रफ़ीक शामिल। बच्चों के जदीद इलाज और सर्जरी की सहूलियात का एक और संगे मील उबूर। मरीम औरंगजेब ने मियो हॉस्पिटल में नौतामीर शुदा ब्लॉक का इफ्तिताह कर दिया। सीनियर सूबाई वजीर का मुख्तलिफ शोबों का दौरा, तिबी सहूलियात का जायजा लिया। कहा, खातीन और बच्चों की सेहत वज़ीर आला की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़ेर सदारत अहम इजलास। जिना अस्पताल में जारी रिवैम्पिंग मंसूबे का तफसीली जायजा। तरक्याती काम को मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत जारी। कहा, रिवैम्पिंग मंसूबे को जल्द मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। KP हुकूमत का 9 मई पर इंक्वायरी कमीशन बनाना मज़ाहिका खेज है। वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी कहती हैं, पेशावर हाई कोर्ट ने जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। अब 9 मई के मुल्ज़िम इंक्वायरी के लिए खुद ही एक्ट लाएंगे और खुद ही मुनसिफ बन जाएंगे। ये अवामी हुकूमत है, तो पंजाब की हुकूमत ने अल्हम्दुलिल्लाह कल एक पूरा कम्युनिकेशन एंड वर्क्स डिपार्टमेंट ने इनिशिएटिव लिया। पूरी दुनिया में कहीं बैठे हों, विदाउट अ सिंगल पेपर, किसी की सिफारिश के बगैर, किसी के फ़ोन कराए हुए बगैर, कोई भी अगर कोई ठेकेदार आता है उसको मुझसे मिलने के या किसी भी बंदे को मिलने की ज़रूरत नहीं है। वो शख्स अपने घर बैठे पेपरा रूल के मुताबिक अपना टेंडर भरे और जो भी लोस्ट बिडर है उसको वो टेंडर मिले। करप्शन से पाक निज़ाम। वज़ीर आला मरीम नवाज का ख्वाब है कि महकमे कम्युनिकेशन एंड वर्क्स में शफाफियत लाई जाए। सूबाई वज़ीर मलिक सुहेब अहमद भरत की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, डिजिटलाइजेशन से मनपसंद लोगों को ठेके देने से रास्ता बंद हो गया।
سونیا عاشر انسانی حقوق اور مذہبی امور کی پارلیمانی سیکرٹری مقرر. صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا نے سونیا عاشر سے ملاقات کی. کہا امید ہے آپ مسیحی قوم کو آواز بلند کریں گی. آپ کے آنے سے ہماری ٹیم میں ایک نئی جدت سامنے آئے گی. جنگلی حیات کے تحفظ کمیشن پنجاب میں 3 وائلڈ لائف ڈائریکٹوریٹس بنانے کا فیصلہ. منصوبے پر 3 ارب 64 کروڑ 78 لاکھ روپے لاگت آئے گی. منصوبے سے غیر قانونی شکار کا خاتمہ ممکن بنایا جائے گا. محکمہ اور مکمل طور پر مانیٹرنگ کی جائے گی. آئی پی پیز کرپشن کی کہانی ہے. قوم کے اربوں روپے لوٹے جا رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں 1 ستمبر سے حق دو عوام کو تحریک کے فیز 2 کا آغاز کر رہے ہیں. حکمران عوام کو ریلیف دینے کو تیار نہیں. یہ معاشی دہشت گردی کر رہے ہیں. سابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی اور راسخ الہی اور سارا الہی کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ سے نکلوانے کی درخواست پر سماعت. ہائی کورٹ نے رجسٹرار آفس کا اعتراض ختم کر دیا. درخواست پر نمبر لگانے کی ہدایت جسٹس شمس محمود مرزا نے سماعت کی. صدر تحریک انصاف لاہور شیخ امتیاز کی گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی اور صوبائی حکومت سے مقدمات کی تفصیلات طلب کر لیں. جسٹس چودھری محمد اقبال نے شیخ امتیاز کی اہلیہ سائمہ امتیاز کی درخواست پر سماعت کی. پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کا انقلابی اقدام. پروسیکیوشن اہلکار اور افسران کی ذاتی سنوائی سے ویڈیو لنک کا آغاز کر دیا. سید فرحت علی شاہ نے کہا اس اقدام سے وقت اور قومی خزانے سے ٹی اے ڈی کی مد میں بچت ہوگی. سفر کی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. جناح ہسپتال میں ملازمین سراپا احتجاج بن گئے. سابق ٹھیکیدار مافیا کے خلاف گرینڈ ہیلتھ الائنس کا احتجاج. ملازمین کا معاشی اور سماجی استحصال اور ٹھیکیدار کی مبینہ زیادتی کے خلاف ملازمین کے نعرے. ملازمین کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لے کر انصاف کی فراہمی کا مطالبہ. خود ساختہ مہنگائی غریب کی جان پر بنائی. عوام کی سبزیاں اور پھل مہنگے ہونے کی دہائی. مٹر 330، پھلیاں 250، شملہ مرچ 190 اور پیاز 140 روپے کلو. انگور 380، انار 310 اور پپیتا 200 روپے کلو میں فروخت. پولٹری مصنوعات کا حصول غریب عوام کے لیے خواب بن گیا. مرغی کا گوشت 571 روپے کلو سے نیچے نہ آ سکا. فارم میں انڈوں کی قیمت بھی 301 روپے درجن ہو چکی. مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 8,910 روپے میں فروخت ہونے لگی. صحت دشمن عناصر. پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ریڈار پر فوڈ سیفٹی ٹیموں کا مہر پورہ میں مایونیز یونٹ پر چھاپا. 600 کلو ناقص مضر صحت مایونیز طلب کر دی. یونٹ کو بند کر دیا. 1 لاکھ روپے جرمانہ. ہدایت پر عمل نہ کرنے اور صفائی کے ناقص انتظامات پر ایکشن لیا گیا. ہمارے سے کسی محکمے نے کوئی رابطہ نہیں کیا, کوئی میٹنگ نہیں. گورنمنٹ نے ایک اتھارٹی بنائی ہے پامرا, اس کا چیئرمین اپوائنٹ ہوتا ہے سیاسی طور پر. جتنی دیر تک وہ چیئرمین اپوائنٹ نہیں ہوتا تو منڈیوں کے سلسلے میں کوئی بھی میٹنگ نہیں ہو سکتی. 2 سال سے پامرا کا چیئرمین منتخب نہیں کیا جا رہا. بورڈ تشکیل نہ ہونے سے قیمتوں کا صحیح تعین نہیں ہو رہا. صدر فریش فروٹ اینڈ ویجیٹیبل ٹریڈرز ایسوسی ایشن فیصل مجید کہتے ہیں حکومت درآمدی سبزیوں اور پھلوں سے ٹیکسز کم کرنے کی بجائے بڑھا رہی ہے. تھانوں میں اب اے ایس آئی مقرر تعینات ہوں گے. پولیس اسٹیشنز میں اسسٹنٹ سب انسپیکٹرز کو مقرر لگانے کا فیصلہ. ماڈل پولیس اسٹیشنز انویسٹیگیشن میں اے ایس آئی مقرر تعینات. آپریشنز اور ونگ میں بھی مقرر ہی تعینات کرنے کے لیے انٹرویوز کا سلسلہ جاری. کر لیا. انویسٹیگیشن پولیس سے بچھڑوں کو اپنوں سے ملوانے کے لیے متحرک 11 سالہ سمیع اللہ کو داتا دربار سے تلاش کر کے لواحقین کے حوالے کر دیا. ترجمان کے مطابق بچے کے اغوا کا مقدمہ مصطفیٰ آباد میں درج تھا. سمیع اللہ ناراض ہو کر گھر سے چلا گیا تھا. آئی جی پنجاب پولیس ملازمین کی بہترین ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم. سنگین بیماریوں میں مبتلا اہلکاروں کو طبی اخراجات کے لیے 17,50,000 روپے جاری. ڈاکٹر عثمان انور نے کہا
ملازمین کی بہترین ہیلتھ ویلفیئر اولین ترجیح ہے، مزید اقدامات جاری رہیں گے۔ حادثات کی روک تھام کے لیے ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل کروایا جائے گا۔ ایڈیشنل آئی جی کی سربراہی میں سی ٹی اوز اور ڈی ٹی اوز کا اجلاس، تمام اضلاع کے ٹریفک انتظامات اور لائسنسنگ کارکردگی کا جائزہ، ٹریفک نظام میں مزید بہتری کے لیے احکامات جاری۔ ٹریفک پولیس کا بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر جرنل ہولڈ اپ، لرنر پرمٹ اور ایکسپائر لائسنس رکھنے پر بھی کارروائیاں تیز کرنے کا حکم۔ سی ٹی او امار اطہر نے کہا، کار موٹر سائیکل لائسنس پر کمرشل اور پبلک سروس وہیکل چلانے کی ہرگز اجازت نہیں ہوگی۔ کمرشل فیس نہ دہندگان کے خلاف ایل ڈی اے کا گھیرا تنگ، نیو گارڈن ٹاؤن میں 14 املاک سرے بمہر کر دیے۔ املاک میں نجی اسکول، پرائیویٹ دفاتر، بینک، کوریئر آفس اور فوڈ شاپس شامل۔ ایل ڈی اے انفورسمنٹ اسکواڈ اور پولیس نے آپریشن میں حصہ لیا۔ محکمہ ریلوے کا ٹرین شیڈیول معمول پر نہ آ سکا، مختلف شہروں سے لاہور آنے والی ٹرینیں تاخیر کا شکار۔ کمرشل فیس نہ دہندگان کے خلاف ایل ڈی اے کا گھیرا تنگ، نیو گارڈن ٹاؤن میں 14 املاک سر بمہر کر دیں۔ املاک میں نجی اسکول، پرائیویٹ دفاتر بھی شامل۔ محکمہ ریلوے کا ٹرین شیڈیول معمول پر نہ آ سکا، مختلف شہروں سے لاہور آنے والی ٹرینیں تاخیر کا شکار۔ بزنس ایکسپریس اور جعفر ایکسپریس کو کینسل کر دیا گیا۔ مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا، کراکرم، تیز گام، علامہ اقبال اور گرین لائن وقت پر نہ آ سکی۔